बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद राशिद, आपका होस्ट। अपने यूट्यूब चैनल पर आगाही वन पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है और जिस किस्म की हलचल इलेक्शन के बाद हुई और इस वक्त जो मामला चल रहे हैं हुकूमत साजी के सिलसिले में, इससे पहले हम जो आपको अपडेट दे चुके थे और इस वक्त जो अपडेट हमारे पास मौजूद हैं, ये तमाम बातें आपके सामने रखने जा रहे हैं। और कमिश्नर रावलपिंडी ने किस तरह से यू टर्न लिया और जो एक रिट पिटिशन दायर हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, और उस रिट पिटिशन जो इलेक्शन को कलअदम करार देने के हवाले से हुई थी, वो साहब इस वक्त कहाँ हैं, जो रिट पिटिशन दायर करने के बाद कहाँ चले गए, उस केस का क्या बना, ये भी हम आपको बताने जा रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या लाइन ली है हुकूमत में ना आने के बाद, जो इक़्तिदार में अब उनको इक़्तिदार नहीं मिल रहा, तो उन्होंने क्या नई लाइन ली है। तो ये सब हम आपको अपडेट बताने जा रहे हैं और हुकूमत साजी के सिलसिले में भी बताएंगे कि सूबों में और वफाक में क्या हो रहा है। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आपसे गुजारिश कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और घंटी का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब आते हैं हम अपने टॉपिक्स की जानिब। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे कमिश्नर रावलपिंडी का। कमिश्नर रावलपिंडी ने एक साजिशी और मशकूक किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसकी तमाम तफसीलात मैं आपको अपने पिछले व्लॉग में बता चुका था। तो हमने ये भी आपको बताया था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले किन लोगों से उनका रब्ता हुआ था और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के पीछे क्या मुहरकात थे। हमारी ये तमाम अपडेट्स सही साबित हो गई ठीक उसके 2 दिन के बाद, जब कमिश्नर रावलपिंडी ने दोबारा से एक स्टेटमेंट दी और उस स्टेटमेंट में ये कहा कि मैंने जो पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी वो किसी सियासी शख्सियत के बहकावे में आकर की थी। वो सियासी शख्सियत कौन है वो हम आपको पिछले अपने व्लॉग में बता चुके हैं। उनका ताल्लुक लाहौर से है और उसका हम आपसे नाम भी ले चुके हैं। तो कमिश्नर रावलपिंडी ने उस सियासी शख्सियत का नाम नहीं लिया, लेकिन हम आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया था कि एक सियासी शख्सियत जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उसके साथ उनका रब्ता हुआ। अब वो कहते हैं कि मैंने ऐसा इसलिए किया कि मुझे ये कहा गया था, क्योंकि मुझ पर रिटायरमेंट का भी दबाव था और मुझे कहा गया था कि जब आप रिटायर हो जाओगे और हम हुकूमत में आएंगे तो आपको इसके बदले में बहुत कुछ मिलेगा, आपको ओहदा भी मिल सकता है। उनका कहने का मकसद था आपको फ़वाइद हासिल होंगे। तो इस सब सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए वो ट्रैप हो गए और वो बहकावे में आए, तो इसलिए उन्होंने ये सब कुछ किया। तो वो कह रहे हैं कि मुझे इसकी सज़ा दी जाए। तो अब कहने का मकसद ये कि या तो पहले उनका ज़मीर जागा था या उनका ज़मीर जागा है, तो उनकी किस बात को सही लिया जाए। तो तहकीकाती अदारों ने जो तहकीकात की और जो एक इस सिलसिले में जो हक़ाइक़ जानने के लिए कमेटी कायम की गई थी नासिर दुरानी साहब की सरबराही में, तो उन्होंने भी ये रिपोर्ट दी और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो भी साजिश हुई और कमिश्नर रावलपिंडी ने जो भी एक स्टेटमेंट दी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इसके जो मशकूक और साजिशी साबित होने पर तो उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। उन्होंने सिफारिशात में ये कहा कि ये साबित हो गया कि कमिश्नर रावलपिंडी ने एक साजिश के तहत वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। तो जो भी इसका मतलब ये हुआ कि जिन पर ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि उनको जो धांधली करके जितवाया गया था वो गलत थे और वो तमाम जीते हुए लोग थे। और मैं आपको पहले ही बता चुका था जिस तरह से उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि 50-50 हज़ार वोटों से हारे हुए लोगों को जितवाया गया है। जब रिजल्ट सामने आए तो उसमें से किसी के लिए भी 50,000 वोट नहीं थे, तो इससे साबित हो गया था कि वो गलत कह रहे हैं। तो ये अच्छा हुआ कि उन्हें बाहर नहीं जाने दिया गया, और वरना तो उनका अमेरिका का वीज़ा लग चुका था, क्योंकि यहाँ पर लोग हैजान बर्पा करके एक तूफान बर्पा करके मुल्क में अफरा तफरी पैदा करके लोग बाहर चले जाते हैं और कई लोग जा चुके भी हैं।
تو آپ ان کے ناموں سے اور ان شخصیات سے اچھی طرح واقف ہیں۔ تو یہ تھا ڈراپ سین کمشنر راولپنڈی کی پریس کانفرنس کا۔ دوسرا، سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن دائر ہوئی تھی، اس کا بھی ہم نے آپ سے ذکر کیا تھا اپنے پچھلے ویلاگ میں، کہ ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر صاحب ہیں، انہوں نے ایک پٹیشن دائر کی کہ جی اس وقت جو الیکشن کے ریزلٹس آئے ہیں انہیں کالعدم قرار دیا جائے کیونکہ وہ صحیح نہیں ہیں۔ تو تمام الیکشن کا جو پروسیس ہوا اسے کالعدم قرار دیا جائے۔ سپریم کورٹ میں انہوں نے پٹیشن دائر کی۔ جب اس کی ہیئرنگ ہوئی، سماعت ہوئی سپریم کورٹ میں، تو وہ وہاں موجود نہیں تھے۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ وہ شخص کہاں ہیں، وہ نہیں آئے۔ تو معاملہ یہ کھلا کو جو معاملہ یہ جو سامنے آیا کہ وہ ریٹ پٹیشن جو دائر کی تھی وہ بھی ایک سازشی عمل کا حصہ تھا۔ تو پتہ یہ چلا کہ وہ بریگیڈیئر صاحب، ریٹائر بریگیڈیئر صاحب اس وقت امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پٹیشن دائر کر کے خود امریکہ چلے گئے، اور ان بریگیڈیئر صاحب کا کورٹ مارشل ہو چکا ہے 2012 میں۔ تو یہ تمام سازشی عناصر سازشیں کر رہے ہیں، اور ان پر سپریم کورٹ نے ان جو ریٹ پٹیشنر تھے جنہوں نے ریٹ پٹیشن دائر کی تھی، ریٹائرڈ بریگیڈیئر، جو وہ ویسے ان کے چونکہ ان کا کورٹ مارشل ہو چکا ہے، ان کے ساتھ تو ریٹائرڈ بریگیڈیئر لگانا ہی نہیں چاہیے، تو بہرحال ان صاحب پر 5 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ تو اس جو یہ ریٹ پٹیشن تھی یہ بھی خارج ہو گئی، اس کا بھی ڈراپ سین ہو گیا۔ تو یہ سارا سلسلہ رہا۔ اب آتے ہیں حکومت سازی کی طرف۔ تو جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، وفاق میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک اتحادی حکومت بنانے کا فیصلہ کیا ہے، اور میں اپنے پچھلے ویلاگ میں تفصیل کے ساتھ یہ بتا چکا ہوں آپ کو کہ کون سے عہدے کس کو ملنے جا رہے ہیں۔ لیکن وفاقی کابینہ میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ابھی بیٹھنے کا فیصلہ نہیں کیا، لیکن مسلم لیگ نون کی جانب سے انتھک کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو وفاقی کابینہ کا حصہ بنایا جائے، اور جہاں وہ آئینی عہدے لے رہے ہیں تو وہ وفاقی کابینہ میں بھی حصے دار بنے۔ اسی طرح پاکستان متحدہ قومی موومنٹ، تو متحدہ ایم پاکستان کے ساتھ بھی مسلم لیگ نون کی جو ایک دو بیٹھکیں ہو چکی ہیں، اور ان کے ساتھ بھی معاملات تقریباً طے پا چکے ہیں۔ گورنر سندھ کا عہدہ پاکستان ایم پاکستان کے حصے میں آ رہا ہے۔ ایم پاکستان گورنر سندھ کا عہدہ لے گی، اور وفاقی کابینہ میں بھی حصہ ان کو ملے گا۔ اسی طرح بلوچستان میں جو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، میں آپ کو تمام ڈیٹیل پچھلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ ان میں کس طرح سے حکومت سازی کے سلسلے میں ایک معاہدہ ہوا ہے بلوچستان میں کہ پہلے پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ ہوگا، اور اس کے بعد آدھی مدت کے لیے مسلم لیگ نون کا وزیر اعلیٰ ہوگا۔ اور اس وقت بلوچستان میں مسلم لیگ نون، چونکہ یہ معاہدے میں تھا کہ مسلم لیگ نون بلوچستان کا گورنر بھی ان کا ہوگا، تو گورنر کے لیے میر جعفر خان مندوخیل جو پرانے مسلم لیگی ہیں اور بہت اچھے انسان ہیں، تو ان کا نام سامنے آ چکا ہے۔ جعفر خان مندوخیل پاکستان مسلم لیگ کی جانب سے بلوچستان کے نئے گورنر کے طور پر نامزد کیے جا چکے ہیں۔ اسی طرح جو کے پی ہے، خیبر پختونخوا اسمبلی میں پاکستان مسلم لیگ تو حکومت نہیں بنانے جا رہی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ہے گورنر وہاں پر ہوگا، اور اس کے لیے فیصل کریم کنڈی صاحب کا نام سامنے آ چکا ہے۔ اور وہاں پر حکومت جو بنے گی وہ سنی اتحاد کونسل جو ہے، جس میں پی ٹی آئی بیکڈ انڈیپینڈنٹس شامل ہو چکے ہیں، ان کی وہاں پر حکومت بننے جا رہی ہے، اور علی امین گنڈاپور کا نام وزارت اعلیٰ کے لیے فائنل ہو چکا ہے۔ اسی طرح پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہو چکا ہے، سندھ اسمبلی کا اجلاس بھی ہو چکا ہے، حلف برداری ہو چکی ہے، اور پنجاب اسمبلی میں جو آپ جیسے کہ آپ جانتے ہیں، اور میں آپ کو پچھلے تمام ویلاگ میں اس کی ڈیٹیل بتا چکا ہوں کہ مریم نواز وزیر اعلیٰ ہوں گی۔ تو مریم نواز پہلی مرتبہ کسی اسمبلی میں وہ آئیں، اور انہوں نے اپنی رکنیت کا حلف اٹھایا، اور
تو وہ اب وزیر اعلیٰ بھی بننے جا رہی ہیں. انہوں نے اپنی تمام جو اسٹریٹجی ہے آگے آنے والی اس کا بھی اعلان کر چکی ہیں کہ وہ رمضان پیکیج کس طرح سے لے کر آئیں گی. اور اسی طرح پنجاب اسمبلی میں اسپیکر کے لیے ملک احمد خان کا جو نام سامنے آ چکا ہے. اور ملک احمد خان جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے پنجاب میں اسپیکر کے عہدے کے امیدوار ہوں گے اور وہ کل اسپیکر نامزد ہونے جا رہے ہیں، اسپیکر بننے جا رہے ہیں. تو اس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اپنے سندھ اسمبلی میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا اعلان کیا ہے، اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے نوید جو انتھونی ہیں ان کا نام اعلان کیا گیا ہے، اقلیتی ممبر ہیں شاید. تو اور اسی طرح جو ہے وہ سید مراد علی شاہ جو کہ بہت گمان یہی تھا اور اس بات کا 99% چانس تھا کہ مراد علی شاہ ہی ہوں گے. تو بہرحال ان کا اعلان بہرحال باقاعدہ طور پر ہو گیا کہ مراد علی شاہ سندھ کے وزیر اعلیٰ ہوں گے، اگلے 5 سال کے لیے تیسری مرتبہ وزیر اعلیٰ منتخب ہونے جا رہے ہیں. تو یہ تو تھی حکومت سازی کے سلسلے میں اپڈیٹ. اور وفاق میں سب جانتے ہیں، آپ کو معلوم ہے، میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتا چکا ہوں کہ وفاق میں کیا صورتحال ہوگی. اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کس کا ہوگا، وزیر اعظم کون ہوگا، صدر کون ہوگا. صدر آصف علی زرداری صاحب ہوں گے، شہباز شریف صاحب وہ وزیر اعظم ہوں گے، اور اسپیکر بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہوگا، ڈپٹی اسپیکر نون لیگ کا ہوگا، چیئرمین سینٹ اس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا، ڈپٹی اسپیکر نون لیگ کا ہوگا، اور ڈپٹی چیئرمین نون لیگ کے ہوں گے. اور قومی اسمبلی میں اسپیکر جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا ہوگا اور ڈپٹی اسپیکر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. تو یہ تمام صورتحال ہے میں نے جو آپ کو بتائی ہے، یہ وفاقی حکومت کے حوالے سے ہے. تو صوبوں میں بھی اس طرح سے حکومت سازی کا عمل جاری ہے، اور آئندہ 2-3 روز میں صورتحال مزید واضح ہو جائے گی. اور اب آتے ہیں ہم اس جانب، اپنے اس ٹاپک کی جانب جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. پاکستان تحریک انصاف کی جو ایک لائن ہے، جو نئی لائن انہوں نے لی ہے، جو کہ گو کہ نئی تو نہیں ہے، وہ پہلے بھی ایک دفعہ ایک لائن لے چکے ہیں کہ ہم حکومت میں نہیں تو کچھ بھی نہیں. یعنی عمران خان وزیر اعظم نہیں، پاکستان تحریک انصاف حکومت میں نہیں، تو سب کچھ برباد کر دو، تباہ کر دو. ان کو یہ نہیں معلوم پاکستان ہے تو ہی آپ وزیر اعظم بنیں گے، تو ہی آپ کی سیاست ہوگی. اللہ کے بندوں کہاں کھڑے ہو آپ؟ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ جی پہلے یہ کہا کہ ہم اپنے چیئرمین سے ملاقات کی اجازت اگر نہیں ملتی تو ہم عالمی عدالت میں جائیں. اس سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ جی پاکستان میں الیکشن کی جو ریزلٹس کی تحقیقات کے لیے امریکہ اور ان کے جو دوسرے ممالک ہیں ان سے رابطہ کیا جائے گا، اور امریکہ کو کہلوایا بھی گیا کہ آپ مل کر اپنے دوسرے ساتھی ممالک کے ساتھ مل کر پاکستانی حکومت پر دباؤ ڈالیں. تو یہ وہ ایجنڈا، وہ ان کا جو وہ کیا ہم غلام ہیں؟ خان صاحب بڑے کہتے تھے ہاں کیا ہم غلام ہیں؟ تو یہ کیا ہے خان صاحب؟ یہ غلامی نہیں تو کیا ہے؟ آپ اپنے ملکی معاملات میں، اپنے داخلی معاملات میں دوسروں کو مداخلت کا کہہ رہے ہیں. پاکستانی ادارے ختم ہو گئے. آپ کو شکایت ہے الیکشن کمیشن میں جائیں، سپریم کورٹ میں جائیں، ہائی کورٹس میں جائیں، سپریم کورٹ میں جائیں. آپ دوسرے ملکوں کو مداخلت کا کہہ رہے ہیں. آپ ملک کے اندر احتجاج کر رہے ہیں. اب کیا لین لی کہ جی کہ پاکستان میں جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے، کیونکہ پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے میں ہے، تو آئی ایم ایف سے یہ خط لکھا جائے گا، آئی ایم ایف سے یہ کہا جائے گا کہ پاکستان کی نئی حکومت کو جو ابھی قسط ملنی ہے، ایک قسط آئی ایم ایف کی طرف سے پاکستان کو ملنی ہے، وہ نہ دی جائے. اور پاکستان کے اور بلکہ میری اطلاع کے مطابق یہ خط لکھا جا چکا ہے خان صاحب کی طرف سے، آئی ایم ایف کو بھیجا جا چکا کہ آپ کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے جب ہم حکومت میں آئیں گے تو ہم اس کا چونکہ ہم اس کے پابند نہیں ہوں گے، ہم آپ کو وہ جو قرض آپ دینے جا رہے ہیں وہ ہم واپس نہیں کر سکتے، تو لہٰذا آپ یہ قرض نہ دیں. خدا کا خوف کریں.
किस किस्म की सियासत कर रहे हैं। यानी हम हुकूमत में नहीं है तो सब कुछ तबाह कर दो, मलिया मेट कर दो, खुदा न खास्ता मुल्क को बर्बाद कर दो, दिवालिया कर दो। पहले भी ये कर चुके, ये कोई आज इनको ने नया काम नहीं किया है, लेकिन शायद कि ये इससे सबक सीखते। पहले भी जो एक खैबर पख्तूनख्वा के जो उन्होंने जो वहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर थे पीटीआई के, और शौकत तरीन साहब के दरमियान जो ऑडियो टेप चली थी जिसमें इलेक्शन, जिसमें आईएमएफ को कहा गया था कि वो पाकिस्तान को कर्जा ना दे, पाकिस्तान दिवालिया होता है तो होने दे, पाकिस्तान की मईशत जो कि तबाह करके जा चुके थे, और इनको अच्छी तरह पता था पाकिस्तान को अगर कर्जा नहीं मिला, पाकिस्तान को अगर किस्तें नहीं मिली तो पाकिस्तान माशी तौर पर उसका भट्टा बैठ जो कि उन्होंने बैठा दिया था, इनको अच्छी तरह पता था बैठ जाएगा मसीह, और ये कहीं के नहीं रहे हैं। यानी अपने मुखालफिन की मुखालफत में इस हद तक आगे चले जाएं कि मुल्क को नुकसान पहुंचा दें। ये किस किस्म की सियासत है कि आप हुकूमत में नहीं है तो सब कुछ तबाह कर दो। इनके अगर काश के उस वक्त शौकत तरीन साहब और जो उस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर थे केपी के, उनको सजा दी जाती तो आज ये नौबत ना आती। हमारे अदारों को भी सोचना चाहिए, इस किस्म के लोगों को कटहरे में जरूर लाना चाहिए और उनको मिसाल बनाना चाहिए। और मैं तो उन लोगों पर हैरान हूं जो सब कुछ देखते हुए भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मैं नहीं कहता कि उनको फॉलो ना करें, जरूर करें, लेकिन उनकी गलत बातों को तो सपोर्ट ना करें। खुदारा इस फैन क्लब के मामले से निकलें, शख्सियत परस्ती के मामले से निकलें। खान साहब आपको अच्छे लगते होंगे, जरूर पसंद करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जरूर सपोर्ट करें, लेकिन उनकी गलत बातों का, उनकी मुल्क दुश्मन पॉलिसीज का कम से कम दिफा ना करें, उसकी तो हिमायत ना करें। एक मरतबा फिर पाकिस्तान को दलदल में धकेलने जा रहे हैं। खुदा करके पाकिस्तान किसी हद तक संभला है। आईएमएफ को कह रहे हैं कि पाकिस्तान को सपोर्ट ना किया जाए। ये वही खान साहब है जो कहते थे कि मैं जब हुकूमत में आऊंगा तो सब कुछ जो है ना कर्जे उतार दूंगा, और पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े कर्जे इन्होंने लिए। खुद जब हुकूमत में है तो तारीख के सबसे बड़े कर्जे ले लिए, और जब हुकूमत में नहीं है तो कहते हैं कि सब कुछ तबाह हो जाए। खुदा का खौफ करें। ये मुल्क है तो आपकी सियासत है, मुल्क है तो आप लीडर हैं, मुल्क है तो वज़ीर आज़म बनेंगे, वरना कुछ भी नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स से भी मैं कहना चाहूंगा कि अंधी हिमायत ना करें। आप जरूर सपोर्ट करें, लेकिन अपनी आंखें और अपने कान खुले रखें। क्या कह रहा है जरा गौर तो करें, वो क्या कह रहे हैं। खुदा का वास्ता इस मुल्क को चलने दें। बहुत होगी तकरीबी सियासत, बहुत हो गया आपका ये बयानिया जिससे आपने अफरा तफरी पैदा की। अब इस मुल्क को चलने दें। जब आपके पास मेंबर्स पूरे हो जाएं तो आप भी अदम एतमाद की तहरीक ले आइएगा, हटा दीजिएगा इन लोगों को जो बकौल आपके चोर हैं तो साबित करें। साबित तो आपने कुछ भी नहीं किया अपने 3.5 साल में। तो बहरहाल मुझे किसी से कोई हमदर्दी नहीं है, लेकिन मुल्क हम सब का है। इस मुल्क को चलने दें। अल्लाह साहब आपका हामी और नासिर हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।